बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। खिज़र गिलानी आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, आज हम डिस्कस करेंगे साइबर क्राइम के मुतालिक कि साइबर क्राइम क्या है, इसके लिए कौन कौन से पाकिस्तान में क़वानीन मौजूद हैं और शिकायत दर्ज करने का क्या तरीक़ाकार है। इसके साथ साथ इसके लिए आप कौन कौन से प्रिवेंटिव मेजर्स ले सकते हैं और इसकी रोकथाम के लिए कौन कौन से मौसर इक़दामात लिए जा सकते हैं। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप लोग आए रोज़ देखते होंगे कि लोग फेसबुक हो, ट्विटर हो या कोई भी सोशल मीडिया का मोड हो, लोग एक दूसरे के साथ नाज़ेबा गुफ्तगू कर रहे होते हैं, गालम गलूच कर रहे होते हैं। इसके साथ साथ दूसरों की नाज़ेबा तस्वीर को अपलोड कर रहे होते हैं, शर्अंगेज़ मवाद की तशहीर कर रहे होते हैं, लोगों को हरासां कर रहे होते हैं। ये सारे साइबर क्राइम के अंदर आते हैं। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आपको मालूम है कि टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन आने के बाद दुनिया एक ग्लोबल विलेज में तब्दील हो चुकी है। इसी तरह जो मुआश, मईशत और मुआशरत, ये समाजी रवाबित हैं, वो भी यकसर तब्दील हो गए हैं। जैसे कारोबार, मुआश और समाजी राब्ते यकसर तब्दील हुए हैं, इसी तरह जो क्राइम की नौइयत है वो भी यकसर तब्दील हुई है। नाज़रीन, पूरी दुनिया ने साइबर क्राइम के ऊपर क़वानीन बना रखे हैं और पाकिस्तान में साइबर क्राइम बिल 2016 में पास हुआ है, जिसमें वहाँ उस बिल के अंदर 24 किस्म के क्राइम्स को डिस्कस किया गया है। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हम यहाँ पे क्योंकि एक शॉर्ट वीडियो है, हम सारे क्राइम्स को डिस्कस तो नहीं कर सकते, लेकिन 24 में से चंद एक क्राइम का हवाला देना मैं ज़रूरी समझूँगा। अगर आप जुर्म नंबर 7 और 9 को देखें तो इसमें शर्अंगेज़ मवाद की तशहीर, उसकी तायीद करने पर 7 साल कैद या 1 करोड़ रुपए का जुर्माना की सज़ा हो सकती है या दोनों भी हो सकते हैं। इसी तरह नाज़रीन, जब हम जुर्म नंबर 19 को, जो 2016 का बिल है, साइबर क्राइम वफाक पाकिस्तान ने जो मंजूर किया है, उसके अगर हम उस पे जो दर्ज जुर्म नंबर 19 को देखते हैं, वो है ऑनलाइन किसी को हरासां करना, बाजारी या नाशाइस्ता ज़ुबान इस्तेमाल करना। इस पर 3 साल कैद और 10 लाख रुपए या 10 लाख रुपए जुर्माना या दोनों भी हो सकते हैं। इसी तरह किसी की ओरियां तस्वीरें, दूसरे के नाम पर सिम कार्ड, किसी के इंटरनेट बैंक फ्रॉड है, ये भी, इसके ऊपर भी मुख्तलिफ सज़ाएँ दी गई हैं। 3 साल से लेकर 14 साल की सज़ाएँ भी रखी गई हैं। अगर खुदा न खास्ता आप इस क्राइम का विक्टिम हो जाते हैं तो आपके पास कौन कौन से रास्ते हैं जहां जाके आप अपनी शिकायत को दर्ज करवा सकते हैं। नाज़रीन, सबसे जो आसान तरीन है वो है कि ये साइबर क्राइम विंग FIA के अंडर काम करता है, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, जिसको हम FIA करते हैं, जो कि उन्होंने हर रीजन के अंदर ऑफिस बनाए हुए हैं। वहाँ पे डिप्टी डायरेक्टर जो है वो लीड करते हैं। आप एक तो ये तरीका है, जो आप एक दरख्वास्त लिखते हैं, उसके साथ अपना शनाख्ती कार्ड लगाते हैं और उनको सबूत देते हैं। वो लोग आपकी उस दरख्वास्त के ऊपर जो भी दफ़ा लगता है वो लगा के आपको FIR की कापी देते हैं और आप वो रिपोर्ट की कापी, रिपोर्ट नंबर अपने पास संभाल के रखते हैं। FIA फिर अपने रिवायती तरीके से उसको देखता है। एक ये तरीका है, ये सबसे क्विक है। आप फ़र्ज़ करें आप मुल्तान में रहते हैं, तो मुल्तान का जो रीजनल ऑफिस है साइबर क्राइम का, FIA साइबर क्राइम, FIA के 2-3 ऑफिस हैं, लेकिन आपने साइबर क्राइम के ऑफिस का विज़िट करना है अगर आपने साइबर क्राइम को रिपोर्ट करना है। तो एक तो ये तरीका है। दूसरा आसान जो तरीका है ये है कि आप ऑनलाइन भी अपनी शिकायत को दर्ज करवा सकते हैं। वो किस तरह? एक वेबसाइट दी हुई है, मैं आपको वेबसाइट का यहाँ पे नाम बताता हूँ, www.nr3c.gov.pk। मैं एक दफ़ा फिर रिपीट कर देता हूँ, www.nr3c.gov.pk।
nr3c.gov.pk. جب آپ اس ویب سائٹ پہ جائیں گے آپ دیکھیں گے کہ ایک وہاں پہ ایک بٹن لگا ہوا ہے، اس پہ لکھا ہوگا رپورٹ کرائم. آپ جب اس کے اوپر کلک کریں گے تو اپلیکیشن فارم کھول کے آئے گا. تقریباً اس کے اندر 10 فیلڈز موجود ہیں. آپ کا نام کیا ہے، آپ کا آئی ڈی کارڈ کیا ہے، آپ کا ایڈریس کیا ہے، آپ کرتے کیا ہیں، اس کے علاوہ آپ کو کون سی شکایت ہے. تو اگر آپ اس کو اپلوڈ کرتے وقت اگر آپ کو کوئی وہاں سے پرابلم آتی ہے تو ان کا ایک ہیلپ لائن نمبر ہے 9911، اس پہ بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، یا ان کو آپ ای میل بھی کر سکتے ہیں. ای میل ایڈریس ہے helpdesk@nr3c.gov.pk. helpdesk@nr3c.gov.pk کے اوپر آپ ان سے ہیلپ بھی لے سکتے ہیں. نہیں تو اپنے فون سے آپ 9911 کر کے آپ نمبر ڈائل کر کے آپ ہیلپ لے سکتے ہیں. اچھا، اس کا طریقہ کار ہے، یہ اپلیکیشنز جاتی ہیں ڈیٹا بیس کے اندر اسلام آباد میں. وہاں سے پھر جو متعلقہ ریجن ہیں ان کو یہ درخواست مارک ہوتی ہیں. اس کے اندر 15 ورکنگ ڈیز لگ سکتے ہیں تقریباً، جو کہ 21 دن بنتے ہیں. اچھا، دوسرا یہ ہے کہ اس کے لیے آپ ویسے تو ایف آئی اے دعویٰ کرتا ہے کہ وہ سائبر کرائم کے اوپر بہت اسٹرکٹ ایکشن لے چکا ہے. 111 ریڈ کیے ہیں، 3000 ملین روپیز تقریباً روزانہ ریورٹ کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنی کارکردگی بتاتے ہیں. لیکن پھر بھی حکومتی لیول کے اوپر میں سمجھتا ہوں اویئرنیس کمپین چلانی چاہیے. ان کو ایک میگا اویئرنیس کمپین چلانی چاہیے، کیونکہ ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل ہے اور وہ انٹرنیٹ یوز کرتا ہے. انٹرنیٹ کے فری پیکیجز موجود ہیں، اس کے استعمال کرتے ہوئے وہ فیس بک پہ اکاؤنٹ بناتا ہے، ٹویٹر پہ اکاؤنٹ بناتا ہے، لیکن وہ اس کو لا کے متعلق کوئی اتنی انفارمیشن نہیں ہے. ناظرین، جو ماہرین کہتے ہیں دو قانون بن جاتا ہے یا تو اس کا اطلاق نہیں ہوتا. اگر اطلاق ہو رہا ہوتا ہے لوگوں کو اس کے متعلق انفارمیشن نہیں ہوتی. تو ایک تو گورنمنٹ کو چاہیے ایک میگا لیول کے اوپر اویئرنیس کمپین چلائیں. ہم جانتے ہیں کہ گورنمنٹ کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ میگا لیول پہ کمپین چلا سکے. تو اس کو گورنمنٹ سب کانٹریکٹ بھی کر سکتی ہے، جس طرح این جی اوز کو انوالو کر سکتی ہے، جو کمیونٹی بیسڈ آرگنائزیشن ہیں ان کو انوالو کر کے ایک اویئرنیس کمپین دی جا سکتی ہے لوگوں کے اندر. مختلف یونیورسٹیز کو انگیج کیا جا سکتا ہے، اسکولس کو انگیج کیا جا سکتا ہے، علماء کو انگیج کیا جا سکتا ہے، تاکہ وہ لوگوں کو سائبر کرائم کے متعلق بتائیں تاکہ جرائم کی ریشو کم سے کم ہو سکے. اس سے ہٹ کر بھی جو سب سے اہم ترین جو روٹ ہوگا اگر آپ نے سائبر کرائم کے متعلق بتانا ہے تو اس کو 5ویں کلاس یا 8ویں کلاس کے کیریکولم کے اندر شامل کر دیں. جب یہ نصاب کے اندر شامل ہوگا تو بچوں کے اندر، آنے والی نسل کے اندر خود بخود اویئرنیس ہوگی، اور وہ کم سے کم جو ہے نا، جب وہ جانتے ہوں گے کہ اگر ہم یہ شرانگیز ویڈیو اپلوڈ کریں گے تو اس کی سزا اگر 7 سال یا 1 کروڑ روپے جرمانہ ہے تو وہ اس سے باز رہیں گے. تو یہ کچھ جو ضروری اقدامات ہیں کرنے چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے کہ اس کے پریونٹیو میئرز کیا ہو سکتے ہیں. اچھا، سب سے پہلے تو جی آپ کا جو آپ سائبر کرائم ہوتا ہے وہ فون کے اوپر ہوتا ہے، آپ کی وائی فائی ہے، یا آپ براؤزر جو یوز کرتے ہیں، یا انٹرنیٹ بینکنگ آپ کرتے ہیں، اور یا آپ جو ہے نا وہ آپ کے نام پہ کوئی سم کارڈ ایشو ہو جاتا ہے. تو اس پہ آپ کون کون سے اقدامات کر سکتے ہیں یہ ہم بعد میں نیکسٹ پروگرام میں تفصیل سے بات کریں گے. لیکن ابھی صرف میں اتنا آپ کو کہوں گا کہ اپنے فیس بک کا جو اکاؤنٹ ہے یا ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اس کے اوپر ایکسٹرا سیکیورٹی چیک مارک کریں، اس کے اوپر الرٹ ڈالیں. اگر کوئی آپ کے وہ پاسورڈ یا کوئی آپ کے آئی ڈی کو چھیڑنا چاہے آپ کو الرٹ آ جائے. اس کے ساتھ ساتھ جو آپ اپنی تصویر ہیں جو وہ اپنے مخصوص دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اور بھی بہت سے ہیں وہ انشاءاللہ ہم جو پریونٹیو میئرز ہیں اس کو پورا ایک ٹاپک ہے، ہم وہ دوبارہ اس ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. ابھی تک کے لیے خضر گیلانی کو اجازت دیں. السلام علیکم.